अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और कल भी इसी टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाया था। आज का वीडियो तो देखने के बाद यकीन करें, जिस तरह के क्लिप्स मैंने देखे हैं मेरी आंखों में से आंसू निकल आए कि किस कदर गंदे, गलीज और थर्ड क्लास लोग हो गए हैं। और मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला की पता नहीं कौन सी रहमत है जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने अभी तक क़यामत बर्पा नहीं की, वरना लोगों ने गंदगी में कोई कसर नहीं छोड़ी है। कल मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हरीम शाह के बेहुदा वीडियोस आए, फिर आपने जीसी यूनिवर्सिटी वाला वाक़या मुझसे सुना, फिर वो बांग्लादेश में जो वाक़या पेश आया जिसे लोग पाकिस्तान का वाक़या समझ रहे थे, फिर इस्लामाबाद के F9 पार्क के अंदर जो 12 साल बच्ची के साथ इन्होंने ये हरकत की। उसके बाद जो आज का रन डाउन है वीडियो का, ज़रा वो मुलाहिज़ा फरमाइए। आपने थंबनेल के ऊपर रीड कर लिया होगा। और मुझे इस मुकद्दस जगह का मतलब नाम लेते हुए भी शर्म आ रही है कि मैं नाम भी कैसे लूं, कि उसके साथ जो वर्ड लिखा हुआ है वो वर्ड मैं कैसे मतलब बोलूं। इसलिए आपके सामने मैं मुकद्दस जगह ही कहूंगी कि मुकद्दस जगह पे नीम बरहना हालत में लड़की वहां पे जाके तवाफ करती रही है। और मैं हैरान हूं कि वहां पे जगह जगह शुरते खड़े होते हैं, किसी ने उसको पकड़ के उसकी वहां पे दुर्गत क्यों नहीं बनाई, लोग उसको देखते रहे हैं और उसके बाल क्यों नहीं नोचे। बहरहाल इसकी क्या तफसीलात है मैं आपको बताती हूँ। और इसके अलावा जो आज खबर आपके साथ शेयर करनी है वो ये भी है कि हॉस्टल से लड़कियों के वीडियोस बना बना के जो है वो फरोख्त होना शुरू हो गया मार्केट के अंदर। ये क्या खबर है और ये कितना बड़ा स्कैंडल सामने आया है, इसके बारे में भी आपको बताऊंगी। इसके अलावा मेडिकल यूनिवर्सिटी में जिनसी हरासानी करने वाला शख्स जो है वो पकड़ा गया है। और एक और खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि आपको याद होगा कि कराची में पिछले साल एक वाकया पेश आया था जहां पर सरे राह चलती हुई खातून के साथ एक शख्स जो है वो नाजेबा हरकत करके मफरूर हो गया था और उसके बारे में पता नहीं चल रहा था कि वो कौन है। आखिरकार लंबे अरसे के बाद वो शख्स जो है वो पकड़ा गया है। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आपको वीडियो नजर आ रहा होगा और मैं अपने एडिटर से रिक्वेस्ट करूंगी कि जो पाकीज़ा जगह है, जो खाना काबा है, उसको काइंडली आप ब्लर कर दीजिए। और ये जो खातून है इसका वीडियो जो है इस वक्त सोशल मीडिया और टिकटॉक अकाउंट्स के ऊपर वायरल है। तौबा अस्तगफिरुल्लाह। इसके बारे में जो है वो ये कहा जा रहा है कि ये शायद तहरीके इंसाफ की सपोर्टर है, लेकिन मैं ऐसी कोई बात नहीं करूंगी जब तक कि इसकी मुकम्मल तहकीकात नहीं आ जाती। कहा जा रहा है कि ये अल्लाह ताला के पाक घर में फहश औरत जो है वो जाती है और वहां पर जाकर आपको पता है कि उम्रा करने की शर्त यह है कि औरत जो होती है वो मुकम्मल तौर पर ढकी हुई होती है और जो मर्द होते हैं वो ये लिबास पहनते हैं जो इस औरत ने पहना है। और मर्द जो हैं वो ये एहराम की हालत में अपना कंधा जो है वो नंगा करते हैं। ये औरत अपना कंधा भी नंगा कर लेती है, अपने बाल भी नंगे कर लेती है, अपनी टांगें भी नंगी कर लेती है। और ये इस मुकद्दस जगह पे जाके बकायदा तौर पे आप देख सकते हैं कि कोई दूसरा शख्स है जिसके हाथ में इसने कैमरा दिया हुआ है, फोन दिया हुआ है और वो इसको शूट कर रहा है। और लोग जो हैं वो पास से गुजर गुजर के जा रहे हैं और आपको वीडियो के अंदर नजर आ रहा होगा कि कुछ खवातीन उसको बरताए हैरत में देख रही हैं कि जनाब ये खातून कौन है। लेकिन मुझे अभी तक कोई ऐसा वीडियो नजर नहीं आया कि जहां पर यह पता चल सके कि जो शुरते हैं उन्होंने इसको पकड़ के पिटाई की हो। क्योंकि मुझे इतना जरूर पता है कि मेरी फैमिली हज और उम्रा के लिए अक्सर जाती रहती है, तो वो बताते हैं कि अगर आप जरा सा भी वहां पे कानून की खिलाफ वर्जी करो तो फौरी तौर पे शुरते वहां पर आ जाते हैं। यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि अक्सर लोग जो है वो जाते हैं हजर अस्वद को चूमने के लिए, तो वहां पर ऑलरेडी शुरते खड़े होते हैं जो आपको नहीं मतलब करीब आने देते, कोशिश होती है उनकी। लेकिन आप ये देखिए कि ये खातून जो है वहां पर नीम बरहना हालत में वहां पर अपने वीडियोस बनवा रही है और लोग जो हैं वो कुछ भी नहीं कर रहे और कोई इसको रोकने वाला नहीं, कोई इसको टोकने वाला नहीं। अच्छा, यहां पर मेरे जहन में ना एक और सवाल भी आ रहा है कि हो सकता है कि इसकी ये तो बहरहाल तहकीकात होंगी, ये आला हुकाम तक वीडियोस पहुंचेंगी तो इंशाल्लाह ताला पता चल जाएगा। लेकिन एक चांस हमें रखना चाहिए और चांस ये है, हो सकता है कि ये जो आपको खातून नजर आ रही है ये असल में खातून ना हो। ये भी हो सकता है ये कोई ट्रांसजेंडर हो और बाद में ये कह दे कि जी मैंने तो अपना ये हुलिया बनाया हुआ था। आजकल तो औरतों और मर्दों का वैसे भी फर्क जो है वो मुझे कम ही नजर आता है। बहरहाल चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर यह है कि कराची के अंदर राह चलती खातून के साथ नाजेबा हरकत करने वाला जो मफरूर मुलजिम है वो फाइनली आपको पता है कि पिछले साल जो है उसने ये हरकत की थी और अब इस साल वो पकड़ा गया है। इसकी क्या तफसीलात हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। कराची में जिला कुरंगी की पुलिस ने आज से 5-6 महीने पहले इस शख्स ने चलती हुई खातून के साथ नाजेबा हरकत की थी। पुलिस के मुताबिक जो कुरंगी का इलाका है जी, सेक्टर 35A, वहां पर मोटरसाइकिल सवार की तरफ से राहगीर खातून के साथ नाजेबा हरकत, आपको याद होगा कि एक शख्स था मोटरसाइकिल पे आया था और खातून के सामने उसने नाजेबा हरकत की थी और अपने कपड़े मैं क्या बोलूँ आपको, बहरहाल
بہت آپ کو وہ ویڈیو یاد ہوگا، وائرل تھا، سی سی ٹی وی فوٹیجز وہاں سے نکل آئی تھی، جس خاتون جہاں سے سڑک کے اوپر گزر رہی تھیں، وہ جس کے گھر کے باہر یہ سارا واقعہ پیش آیا تھا، وہاں سے کسی نے اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ لیک کی تھی۔ فوٹیج لیک ہونے کے بعد جو ہے گزشتہ سال یعنی کہ نومبر کو 2023 کو کرنگی تھانے کے اندر جو ہے اس کا مقدمہ جو ہے وہ درج کیا گیا تھا، اور ملزم جو ہے وہ روپوش ہو گیا تھا، چھپ گیا تھا۔ پولیس نے جمعرات کو مخبر کی اطلاع کے اوپر کارروائی کرتے ہوئے اسے گرفتار کیا اور مزید تفتیش کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے اس کو جو ہے وہ بھیج دیا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ وہ پکڑا گیا ہے۔ چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف۔ اگلی خبر ہے جی خیبر میڈیکل یونیورسٹی کے اندر جو ہے وہ ہراسانی کے الزام میں گریڈ 18 کا افسر جو ہے وہ نوکری سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ اس کی کیا تفصیلات ہیں ذرا ملاحظہ فرمائیے۔ یونیورسٹی انتظامیہ کی طرف سے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی پالیسی کے مطابق سٹاف ممبران اور طلبہ کے درمیان قریبی تعلقات پہ پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ وہاں پر کہا گیا ہے کہ اب وہ نہیں ہوگا کہ ٹیچر سٹوڈنٹ وہاں پہ افیئر چلاتے پھریں اور کھلے عام جو ہے وہ یہ حرکات و سکنات کریں، تاکہ کیمپس کے اندر ہراسانی کے واقعات کی روک تھام جو ہے وہ ممکن ہو سکے، اس لیے اس کے اوپر جو پابندی ہے وہ لگائی گئی ہے۔ یونیورسٹی کے اندر جو ہیرسمنٹ سیل کی چیئر پرسن ہیں جی ڈاکٹر بریخنا جمیل جو ہیں، ان کا کہنا یہ تھا کہ یونیورسٹی میں ہراسانی کے 4 کیسز سامنے آئے تھے۔ تحقیقات کے بعد الزامات ثابت ہونے پہ یونیورسٹی انتظامیہ نے گریڈ 18 کے ایک افسر کو نوکری سے فارغ جبکہ گریڈ 17 کے دوسرے ملازم کی تنزلی کر دی ہے، یعنی کہ اس کو جو ہے اس کی ترقی کی بجائے اس کی تنزلی کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر میڈیکل یونیورسٹی میں ہراسانی کے کیسز کے بعد ہائر ایجوکیشن کمیشن نے پالیسی کے مطابق واقعات کی روک تھام کے لیے جو ہے وہاں پر قریبی تعلقات کے اوپر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ اب کوئی لڑکا کسی لڑکی کے ساتھ بھی انگلی پکڑ کے باہر نہیں جا سکتا اور بعد میں پوچھے تو کہے جی میری کزن ہے، یا کہہ دیں کہ جی ہم تو بڑے اچھے دوست ہیں۔ یہ بڑی ایک خوش آئین بات ہے، اور یونیورسٹی انتظامیہ کے مطابق پالیسی کے خلاف ورزی کرنے پر سخت سزائیں بھی ملیں گی، جیسے کہ 2 سزائیں جو ہیں وہ مل چکی ہیں۔ اس کے علاوہ جو تیسری خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے ذرا وہ بھی ملاحظہ فرمائیے۔ فیصل آباد کے اندر یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر گرلز ہاسٹلز کے اندر جو ہے وہ لڑکیوں کے ویڈیوز فروخت ہونے لگ گئے ہیں جی مارکیٹ کے اندر۔ کیا تفصیلات ہیں جی ذرا ملاحظہ فرمائیے کہ پولیس کے مطابق جی سی ویمن یونیورسٹی کی طالبہ کی شکایت کے اوپر نجی ہاسٹل کے اندر مقیم طالبات کی خفیہ طور پہ غیر اخلاقی ویڈیوز بنانے کا معاملہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ طالبات نے شکایت کی کہ ہاسٹل کی انچارج خاتون کے بھائی نے ان کی واش روم میں نہانے کی ویڈیوز کو بنایا ہے، یعنی واش روم کے اندر انہوں نے کچھ اس طرح کی چیزیں لگائی ہوتی ہیں، وہاں سے یہ لڑکیوں کے ویڈیوز بناتے تھے۔ ملزم جو ہے وہ موبائل فون کا استعمال کرتے ہوئے ایک سوراخ کے ذریعے خفیہ طور پہ ویڈیوز بناتے تھے، اور ان کے موبائل کے اوپر جو ہے اچانک وہ لڑکی کی نظر پڑ گئی۔ پولیس نے طالبہ کی غیر اخلاقی ویڈیوز بنانے پر تھانہ ویمن مقدمہ درج کر کے ہاسٹل انچارج جو ہے وہاں پر اور ویڈیو بنانے والے اور اس کے بھائی عمر کو گرفتار کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ مطلب دیکھیے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت کیا کیا ہو رہا ہے، مطلب میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ ہم جو کہتے تھے نا قیامت سے پہلے قیامت، وہ ہم دیکھ رہے ہیں، آخری دور ہم دیکھ رہے ہیں، بلکہ دیکھ کیا رہے ہیں، ہم اس میں پوری طرح سے اتنے مست ہو چکے ہیں کہ ہمیں اب برائی نہیں لگتی۔ بہرحال ہم کیا کہہ سکتے ہیں، میں 2 اور مزید آپ کے ساتھ آج کی لیٹسٹ خبریں شیئر کر لیتی ہوں، جس میں ایک خبر تو یہ ہے کہ بیوی کی شادی جس شوہر کے ساتھ ہوئی ہے، شوہر اعظم کو وہ کہتی ہے کہ جی مجھے عید کی شاپنگ کروا دو، اور شوہر جو ہے وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ مطلب آپ سوچیں کہ یہ کیا دنیا ہے کہ جہاں پر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ ایک اور خبر میں کل پڑھ رہی تھی جس کے اکارڈنگلی بیوی نے ہسبینڈ کو مار دیا صرف اس لیے کہ وہ اس کو شاپنگ نہیں کرا رہا، یہاں پہ شوہر نے خودکشی کر لی۔ اچھا پھر ایک اور لیٹسٹ ابھی تک کی جو خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کے اندر باپ نے 8 سالہ بچی کے اوپر پیٹرول چھڑک کے اس کو جو ہے وہ آگ لگا کے اسے مار دیا، اور اس کے بعد خود وہ فرار ہو گیا۔ یہ بھی ذرا سن لیجئے کہ یہ ایس ایس پی کرنگی حسن سردار کے مطابق ملزم طارق نے اپنی اہلیہ رابعہ کے پہلے شوہر سے 8 سالہ بچی وانیہ پہ 16 فروری کو پیٹرول چھڑک کے اسے آگ لگائی۔ اس کا جسم جب 25% تک جھلس گیا تو اس کے بعد وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ بچی کی والدہ نے شوہر کے خوف کی وجہ سے پولیس سے معاملہ چھپا کے رکھا، اور خاتون جو ہے وہ بچی کا سول ہاسپٹل کے اندر کبھی نجی اسپتال کے اندر بیچاری علاج کرواتی رہی۔ مدعا کے مطابق اس نے 2 سال پہلے طارق نامی شخص سے شادی کی اور اس سے اس کا ایک بیٹا بھی تھا۔ سابق شوہر امجد سے اس کی ایک 8 سالہ بیٹی تھی جو ان کے ساتھ رہتی تھی۔ 16 فروری کو بیٹی ٹیوشن سے گھر آئی تو شوہر طارق نے بیٹی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا، اور بچی کو جب عورت بچانے لگی تو بچی کو اس نے غصے میں آ کے مارا، اور اس کے بعد اس کو پیٹرول چھڑک کے جو ہے وہ آگ لگا دی۔ مطلب اس طرح کی خبریں
اور اس طرح کی چیزیں. ابھی یہ کراچی سے ایک اور خبر آ رہی ہے کہ جی خود کو ونگ کمانڈر بتا کے 3 مالدار خواتین سے شادی کرنے والا فراڈیا بھی پکڑا گیا ہے. تو ہمارے معاشرے میں میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی چیز ہے جو رہ گئی ہو جو آپ سمجھتے ہوں کہ ہاں یہ ہونے والا رہ گیا ہے, سب کچھ تو ہو گیا ہے, اب اور کچھ ہے. ہاں صرف ایک چیز ہے کہ ظلم کے خلاف آواز کو بلند کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہم اپنے نفس کے اندر اور اپنے آپ کے اندر اور اپنے ضمیر کے اندر ایٹ لیسٹ مطمئن رہیں. اور ہمیں اپنے آپ سے جو ہے وہ عہد کرنا چاہیے, غرور نہیں کرنا چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ پاک ہمیں برائیوں سے محفوظ رکھ. تو بہرحال اگر کسی اور کو برائی میں مبتلا دیکھیں تو اس سے نفرت کرنے کے بجائے آپ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ یا اللہ پاک اسے برائی سے دور کر دے. تو بہرحال یہ تھی جناب آج کی خبریں. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں اور ان معاملات کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجئے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.